अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ आयतल कुर्सी का बहुत खास वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। ये वजीफा बहुत मुजरब और कारआमद है। इस वजीफे की बहुत सी बरकत हैं, बहुत ही फवायद हैं। आयतल कुर्सी कुरान पाक की इतनी अजमत वाली, इतनी फजीलत वाली आयत मुबारका है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा एक सहाबी से पूछा कि कुरान करीम की सबसे बड़ी आयत, सबसे ज्यादा अजमत वाली आयत कौन सी है? तो उस सहाबी ने अर्ज की, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो, कुरान करीम की सबसे ज्यादा अजमत और फजीलत वाली आयत आयतल कुर्सी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे आपसे यही उम्मीद थी कि आप इस अजमत वाली आयत मुबारका के बारे में जानते होंगे। आपने बिल्कुल सही और दुरुस्त जवाब दिया, आपको इल्म मुबारक हो। सामाईन, इस आयत मुबारका के बहुत बड़े फायदे हैं। आज मैं आपको आयतल कुर्सी के बड़े फायदे भी बताऊंगी जो बहुत मुजरब और मुफीद हैं। आयतल कुर्सी कुरान पाक की ऐसी सूरत है जिसकी बदौलत हम दुनिया में भी कामयाब हो सकते हैं, कब्र में भी कामयाब हो सकते हैं और बरोज़े क़यामत हम कामयाब सकते हैं। यानी हम दुनिया और आखिरत में इस आयत मुबारका की वजह से कामयाब हो सकते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये आयत कुरान मजीद की आयतों में बहुत ही अजमत वाली आयत है और जिस घर में ये आयत पढ़ी जाए उस घर से शैतान निकल जाता है। अगर इस आयत को परेशानी में पढ़ा जाए तो घर से परेशानी खत्म हो जाती है। अगर इस आयत को गुर्बत की वजह से पढ़ा जाए, गुर्बत की परेशानी की वजह से पढ़ा जाए तो गुर्बत खत्म हो जाती है। और अगर इस आयत को इस नियत से पढ़ा जाए कि अल्लाह तबारक व तआला कारोबार में खैर व बरकत अता फरमाए तो कारोबार में बरकत होती है। ये थी इस आयत मुबारका की फजीलत। अब मैं आपको बताती हूँ ये अमल आपने किस मकसद के लिए करना है। ये वजीफा उन लोगों के लिए आज मैं लेकर आई हूँ जो चाहते हैं कभी उन पर परेशानी ना आए, कभी उनको कोई गम तकलीफ ना पहुंचे और वो हमेशा खुश रहें, तो वो लोग ये वजीफा जरूर करें। इसके अलावा ये वजीफा वो लोग भी कर सकते हैं जो चाहते हैं कि रिज़्क उन पर बारिश बन के बरसे, रिज़्क उनके घर से कभी खत्म ना हो, रिज़्क की कमी उनके घर में कभी ना आए, कभी वो गुर्बत में मुब्तला ना हो, तो वो लोग भी ये वजीफा जरूर करें। इंशाअल्लाह फायदा जरूर होगा और आप अपने हर नेक मकसद में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। अब आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है, मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने रोजाना फजर की नमाज के बाद 33 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़नी है और इसके अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। ये अमल आपने मुसलसल 21 दिन तक करना है। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपकी तमाम परेशानियां जरूर खत्म होंगी, रिज़्क आप पर बारिश बन के बरसेगा और आप हर नेक मकसद में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। ये था आयतल कुर्सी का वजीफा। अब मैं आपको आयतल कुर्सी की बरकत बताती हूँ। इसकी बरकत से आपको बरोज़े क़यामत आखिरत में क्या अजर मिलेगा। सामाईन, आयतल कुर्सी की पहली बरकत ये है, जो शख्स हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ेगा उसको जन्नत की बशारत मिलेगी, यानी वो मरने के बाद जन्नत में जाएगा इंशाअल्लाह। दूसरी बरकत इसकी ये है, जो शख्स दिन में किसी भी वक्त एक मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ेगा वो शैतान और जिन की तमाम शरारतों से महफूज रहेगा। तीसरी बरकत ये है, जो शख्स हर रोज 11 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ेगा वो मुख्ताजी से महफूज रहेगा, कभी उस पर गरीबी और मुख्ताजी नहीं आएगी, वो कभी किसी का मुख्ताज नहीं रहेगा सिवाय अल्लाह के। और अगर कोई गरीब इस अमल को करे तो चंद ही दिनों में गुर्बत से निजात पाएगा
اور اللہ تبارک و تعالی اسے اپنے خزانے میں سے عطا کرے گا کہ کبھی کسی کا محتاج نہیں بنائے گا۔ چوتھی برکت یہ ہے، اگر اس آیت مبارکہ کو لکھ کر اپنے گھر یا دکان میں لٹکا دیا جائے تو اس گھر میں کبھی فاقہ نہ ہوگا، کاروبار میں اضافہ ہوگا، رزق میں برکت ہوگی انشاءاللہ۔ یہ تھی آیت الکرسی کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ سامعین، آیت الکرسی قرآنی آیت ہے، اور قرآنی آیات، قرآنی صورتیں تو ویسے بھی بہت پاورفل ہوتی ہیں۔ اللہ کا پاک کلام تو ویسے بھی بہت پاورفل ہوتا ہے۔ جب بھی آپ پر کوئی پریشانی آئے، آپ غربت میں مبتلا ہوں، محتاجی میں مبتلا ہوں، کسی پریشانی میں بھی آپ مبتلا ہوں، تو آپ نے آیت الکرسی کا ورد کرنا ہے۔ آیت الکرسی کو پڑھنا آپ نے سٹارٹ کر دینا ہے اور 21 دن تک آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ پر ضرور مہربان ہوگا اور اپنے فضل و کرم سے آپ کی پریشانی کو ختم کرے گا۔ اگر آپ اس وظیفے کو پورے یقین سے کریں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام پریشانیوں کو ضرور ختم کرے گا۔ وظیفہ کرنے سے پہلے یقین کا پکا ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ شک رکھیں گے کہ ہو سکتا ہے میں یہ وظیفہ کروں تو مجھے فائدہ ہو یا نہ ہو، تو یہ بات شک میں آ جاتی ہے، اور جس چیز میں شک آ جاتا ہے انسان اس کام میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس لیے جب بھی آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو پورے یقین سے کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالی پر توکل رکھ کے کرنا ہے، اور جو کام اللہ کی سپرد کر دیا جائے انشاءاللہ اللہ تعالی اپنے بندے کی اس کام میں ضرور مدد فرماتا ہے، اور اس انسان کو وہ مسئلہ حل کرنے کا طریقہ بتاتا ہے یا کوئی ایسا ذریعہ بناتا ہے جس سے اس انسان کا مسئلہ حل ہو جائے۔ اگر آپ چاہیں تو اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ آیت الکرسی کی بہت سی فضیلتیں ہیں، بہت ہی برکات ہیں۔ بروز قیامت اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ کو جنت کی بشارت دے گا، اور ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ نصیب ہوگا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت بری چادر کے نیچے ہمیں جگہ ملے گی اگر ہم اس آیت مبارکہ کو روزانہ پڑھیں۔ اس آیت مبارکہ کو آپ دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ کبھی بھی کسی بھی وقت اس آیت مبارکہ کو پڑھ سکتے ہیں۔ جو میری مائیں بہنیں کھانا بناتی ہیں، اگر وہ کھانا پکانے کے دوران 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کر پانی پر پھونک مار دیں، پانی کو دم کر لیں، اور وہی پانی ہانڈی میں یا سالن میں جو آپ بنا رہے ہیں وہی یوز کریں، وہی آپ پانی ہانڈی میں استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت سے کھانے میں برکت عطا فرمائے گا، اور جو کھانے میں بیماریاں ہوں گی وہ ختم کرے گا اس عمل کی برکت سے۔ اور 3 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی اس طرح پڑھنی ہے کہ اس کے اول اور آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور جب آپ نے آیت الکرسی شروع کرنی ہے تو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پھر آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ جب آپ آیت الکرسی مکمل کر لیں تو پھر آپ نے دوبارہ جب دوسری دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے تو پھر آپ نے بسم اللہ کے ساتھ پڑھنی ہے، اور تیسری مرتبہ بھی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور جب آپ نے تیسری مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے تو پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آیت الکرسی کو پڑھنا ہے۔ جب 3 دفعہ آیت الکرسی آپ مکمل کر لیں تو آپ نے اس کے اول اور آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور پانی پہ دم کر لینا ہے، اور وہی پانی آپ نے سالن میں ڈال دینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے، اللہ کی پاک کلام کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی کھانے میں اضافہ کرے گا، اور کھانا آپ کے لیے خیر و برکت والا ہو جائے گا، اور جو کھانے میں بیماری ہوگی وہ آپ کو نہیں ہوگی، کھانا آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ میں آپ کو آیت الکرسی کی ایک برکات اور بتاتی ہوں۔ جب آپ دسترخوان پہ بیٹھیں، گھر کے تمام افراد جب دسترخوان پہ بیٹھیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، جتنے افراد بھی کھانا کھانے کے لیے بیٹھے ہیں اگر وہ تمام افراد 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور اس کے اول و آخر 1 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں آئندہ بھی اسی طرح کا دسترخوان ملے، اسی طرح کا اچھا اور لذیذ کھانا ملے، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت ان کو آئندہ بھی اچھا اور لذیذ کھانا اور اچھا دسترخوان ہی عطا کرے گا۔
اگر وہ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین سے کریں گے۔ آیت الکرسی کو پڑھنا اپنا معمول بنا لیں، کیونکہ آیت الکرسی کی بہت سی فضیلتیں ہیں، بہت ہی برکات ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کلام تو ویسے بھی بہت پاورفل ہوتی ہے، یہ اتنی عظمت والی آیت مبارکہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا، اس کو پڑھنے کی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تلقین فرمائی ہے کہ جو شخص اس آیت مبارکہ کو پڑھے گا اس کو ہر پریشانی سے نجات ملے گی، رزق میں اضافہ ہوگا اور غربت سے اسے نجات ملے گی۔ اتنی بڑی فضیلت ہے اس آیت مبارکہ کی۔ زیادہ نہیں تک 2 سے 5 منٹ لگتے ہیں اس آیت مبارکہ کو پڑھنے کے لیے۔ اس گھر میں شیطان کبھی داخل نہیں ہوتا جس گھر میں روزانہ 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھی جائے۔ سامعین، یہ تھی اس وظیفے کی فضیلت، وظیفہ اور برکات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اس عمل کو آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، انشاءاللہ آپ اس وظیفے کے معجزات خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی کس طرح آپ پر مہربان ہوتا ہے یہ خود آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظیفے کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔